وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے اپنے اہل خانہ کے ہمراہ لاہور میں شریف فیملی کے گھر جاتی عمرہ پہنچے۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے رانا ثناءاللہ اور ان کے اہل خانہ کا استقبال کیا۔ مریم نواز کا رانا ثناءاللہ کو وفاقی وزیر داخلہ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد۔ مریم نواز نے مسز رانا ثناءاللہ سے کہا کہ رانا ثناءاللہ کی فیملی ہماری فیملی کی طرح ہے، آپ ایک بہادر خاتون ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے حسن شہریار اور رانا احمد شہریار سے بھی بات چیت کی۔